أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین آج کی یہ بہت ہی پیاری ویڈیو اور کمال کی ویڈیو ان دوستوں اور بہنوں بھائیوں کے لیے ہیں جو بیٹے کے خواہش مند ہیں جن کو خواہش ہے کہ اللہ پاک ان کو بیٹا عطا فرمائے تو آج میں ان کے لیے بہت پیارا اور آسان ترین وظیفہ ہفتے میں صرف ایک دن کرنا ہے اور پڑھنا بھی اتنا نہیں ہے صرف 10 بار پڑھنا ہے تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں گزارش کرتا ہوں کہ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک بھی کریں اور کمنٹ میں اچھا سا اظہار بھی کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ مبارک نام صفاتی نام ہے یہ بہت پیارا نام ہے اس کو آپ نے 10 بار پڑھنا ہے ہر جمعے 10 بار اس کو پڑھ کے آپ نے بیٹے کے لیے دعا کرنی ہے جو پریگننٹ ہیں میری مائیں اور بہنیں وہ بھی یہ وظیفہ کر سکتی ہیں ان کے لیے بھی یہ جائز ہے کہ وہ بھی جمعہ کے دن یہ اللہ عز و جل کا صفاتی نام جو ہے یا باری او یا باری او یا باری او یہ اللہ عز و جل کا صفاتی نام یہ 10 بار پڑھنا ہے ہر جمعے کے دن اور 10 بار پڑھ کر آپ نے دعا مانگنی ہے انشاءاللہ عز و جل آپ کے ہاں لڑکا پیدا ہی ہوگا اللہ پاک آپ کو چاند سا خوبصورت سا بیٹا ہی عطا فرمائے گا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک لیے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ